जलाल बाप बेटे पाक रूह के नाम से आमीन। कादूस जिंदा आसमानी बाप प्यार से बड़े खुदावन, इस दुनिया के खालिक और मालिक तू जो था, तू जो है, तू जो आने वाला है। मैं अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी ताकत से, अपनी सारी अकल से तेरे पाक कदमों में गिर कर तुझको सजदा करता हूँ। तेरे खुदा तेरा शुक्रगुजार हूँ इस कीमती और सुनहरी मौका के लिए जो तूने मेरी जिंदगी में इनायत किया। नहायत बुजुर्ग रहम करने वाले बाप, तू इत्थे ते सबनी थाई हाजिर है। मेरा ईमान है, मेरा यकीन है, मेरा भरोसा है, तू मेरी मिन्नत की आवाज़ सुनने वाला बाप है। प्यारे खुदा ऐ कुल कायनात के खालिक और मालिक, मैं तेरा जिंदा पाक कलाम पढ़ने लगा। मेरे होंठों, मेरे गले, मेरे जुबान का जुम्मा लेके मैं तेरे जिंदा पाक कलाम के लफ्ज को अच्छे तरीके से पढ़ सकूँ, अच्छे तरीके से तेरी तारीफ और तमजीद और हमदो सना कर सकूँ। आमीन। मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदाओं यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। खुदाउन का शुक्र हो। मेरे मोहतरम अजीज़ बहनों भाइयों, तौबा की सदा में खुश आमदीद। मैं आपका भाई बाबर मसीह हाजिर हूँ। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको सेहत तंदरुस्ती दे, खुदावंद आपकी तमाम कमियां कमज़ोरियां दूर करके हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। तो मेरे मोहतरम अजीज़ बहनों भाइयों, आज का जो कलाम मुक़द्दस है जो लेकर हाजिर हुआ हूँ, मुक़द्दस यूहन्ना, ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो, उसका 8 बाब उसकी 42 आयत से लेकर 47 आयत तक खुदावंद का जिंदा पाक कलाम पढ़ा और सुना जाएगा। तो चलो ओ मेरे प्यारे बहनों भाइयों, आज का कलाम मुक़द्दस सुनते और सीखते हैं। यहाँ यस्सु अपने मुखालफिन यानी यहूदियों, सरदारों और फरीसियों से गुफ्तगू कर रहे हैं। वो बताते हैं कि जो सच में खुदा के हैं वो उसकी बात सुनते हैं, और जो खुदा के नहीं उनके दिल सख्त रहते हैं। तो ओ मेरे बहनों भाइयों, कलाम मुक़द्दस की पहली आयत से खुदा उनका कलाम सुनते और सीखते हैं। 42 आयत से खुदा उनका जिंदा पाक कलाम सुनेंगे। अगर तुम वाकई खुदा के बेटे होते तो मुझसे मोहब्बत करते, क्योंकि मैं खुदा की तरफ से आया हूँ। 43 आयत पढ़ते हैं। तुम मेरी बात क्यों नहीं समझते? इसलिए कि तुम सुनना ही नहीं चाहते। 44 आयत पढ़ते हैं। तुम्हारा बाप इब्लीस है, वो इब्दा ही से झूठा और कातिल रहा है। जो कोई उसकी पैरवी करता है वो भी झूठा और गुनाह में रहता है। 45 आयत पढ़ते हैं। मैं तुम्हें सच कहता हूँ लेकिन तुम मुझ पर ईमान नहीं लाते। 46 आयत पढ़ते हैं। अगर मैंने कोई गुनाह किया तो मुझे दिखाओ, क्योंकि मैं सच बोलता हूँ, तू फिर भी ईमान नहीं लाते। 47 आयत इस कलाम मुक़द्दस की आखिरी आयत है जो पढ़ने वाले हैं। जो खुदा का है वो खुदा की बात सुनता है, तुम नहीं सुनते क्योंकि तुम खुदा के नहीं हो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत और खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। तो मेरे बहनों भाइयों, आगे इसकी हम तशरीह करते हैं। यस्सु इन आयतों में ये सिखाता है, खुदा के लोग हमेशा यस्सु को पहचानते हैं क्योंकि वो खुदा की आवाज़ सुनने वाले होते हैं। इब्लीस झूठा और गुनाह का बाप है। जो लोग झूठ में जीते हैं वो शैतान की ताइब में हैं। यस्सु सच्चाई है, लेकिन जो लोग दिल के सख्त हैं वो सच्चाई को कबूल नहीं करते। तो मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, खुदाम के नाम को हमको कबूल करना चाहिए, क्योंकि अगर हम सच्चाई से चलें तो हमें खुदाम यीशु मसीह को कबूल करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा खुदा बाप हमको सच्चाई की राह दिखाता है और तमाम बुरे कामों से जो हम में पाए जाते हैं उनसे कहता है कि इनसे बाज आ जाओ, इनसे तौबा कर लो, इन बुरे कामों को छोड़ दो। तो अगर हम खुदावंद यीशु मसीह के वाकया ही में पैरोकार हैं तो हमको चाहिए कि इन बुरे कामों को छोड़कर खुदावंद यीशु मसीह के पास आएं
اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنیں۔ ہمیشہ کی زندگی کے ہم تبھی وارث بن سکتے ہیں اگر خداوند یسوع مسیح کی باتوں پر عمل کریں گے تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، ہمیشہ کی زندگی ہم تب ہی پا سکتے ہیں اگر خداوند یسوع مسیح کی باتوں پر عمل کریں اور ان پر چلیں۔ تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آگے ہم یسوع نے فرمایا اگر تم خدا کے ہوتے مجھ سے محبت کرتے، کیونکہ میں خدا کی طرف سے آیا ہوں۔ تم میری بات نہیں سنتے اس لیے کہ تمہارے دل سخت ہیں۔ یسوع نے یہ بھی فرمایا کہ تمہارا باپ ابلیس ہے، جو جھوٹ اور گناہ کا باپ ہے۔ جو سچائی کا ہے وہ خدا کی باتیں سنتا ہے۔ آج اپنے دل کو پرکھو، کیا ہم سچائی یعنی یسوع مسیح کی آواز سنتے ہیں یا دنیاوی جھوٹ میں کھوئے ہوئے ہیں؟ مانگ لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند ہم کو اس وسیلے سے بڑی برکت دے جو آج کا کلام پڑھا اور سنا گیا ہے۔ تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، ہم خداوند کے آگے منت کریں، خداوند کے آگے التجا کریں کہ خداوند ہم کو سچی زندگی گزارنے کی ہمت اور طاقت بخش، کیونکہ خداوند نے کہا ہے وہ جو ڈھونڈے گا وہ پائے گا، جو کھٹکھٹائے گا اس کے لیے کھولا جائے گا، جو مانگے گا اس کو دیا جائے گا۔ اگر خداوند کا ہم دروازہ نہیں نہ کھٹکھٹائے تو ہم خداوند کے کیسے ملیں گے، کیسے خداوند سے ملاقات کریں گے؟ اگر ہم خداوند کو ڈھونڈتے نہیں تو خداوند کو کیسے پائیں گے؟ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، ہم کو خداوند کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے، ان کے پاس جانا ہے۔ تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آج کے لیے اتنا ہی۔ تو چلو آؤ مل کر ہم خداوند کے آگے اپنے اپنے گناہوں کا اقرار کریں اور خداوند سے سچی توبہ کریں کہ اے خداوند ہم کو معاف کر، ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا، ہم اس گناہ بری زندگی کو چھوڑ کر تیرے پاس آنا چاہتے ہیں اور تیرے آگے اپنے گناہوں کا سچے دل سے اقرار کرتے ہیں۔ تو چلو آؤ مل کر ہم خداوند کے آگے توبہ کا عمل پڑھیں۔ توبہ کا عمل: اے میرے خدا، میں اپنے سارے دل سے پشیمان ہوں کہ میں نے تیری بے حیا نیکی اور بزرگوں کے خلاف گناہ کیا ہے۔ میں اپنے سب گناہوں سے نفرت کرتا ہوں کیونکہ وہ تجھ کو ناخوش کرتے ہیں۔ اے میرے پیارے خداوند، تو جو پیار کی لائق ہے، مضبوطی سے ارادہ کرتا ہوں تیرے پاک پھل کی مدد سے تجھے ہرگز ناراض نہ کروں بلکہ گناہوں کی راہوں سے کنارہ کروں، آمین۔ اب ہم وہی دعا کریں گے جو خداوند نے اپنے پاک شاگردان سانو سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں جمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے، آمین۔ سلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع ہے۔ مقدس مریم خداوند کی ماں، ہم گناہ گاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ خدا کی تمجید جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، جیسے کہ ابتدا میں تھا اب اور ہمیشہ ہوگا۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی شراکت اور رفاقت، تمام مسیح کلیسیا کے اس گاؤں میں بسنے والوں کے، میرے پورے خاندان کے، میری پوری فیملی کے، اس کائنات کے، اس مخلوقات کے تمام ان بہن بھائیوں کو جو اس ویڈیو پیغام کو سن رہے ہیں، ہمیشہ سے ہمیشہ تک ساتھ رہے، آمین۔ جلال باپ بیٹے پاک روح دے ناتے، آمین۔ ایم سی رحم کر اے پیارے خداوند، رحم کر ایم سی رحم کر اے پیارے خداوند، رحم کر، ہماری اس وقت کی فریاد کو سن، اپنی حضوری میں قبول فرما۔ میں دعا کرتا ہوں اگر کوئی بہن بھائی بیمار ہے پیارے خداوند، ان کو تندرستی دے، اے مہربان خدا، اس کی دکھ کو، اس کی بیماری کو جھٹک ڈال۔ فتح تیرے نام میں ہے، فتح تیرے خون میں ہے، فتح تیرے زندہ پاک کلام میں ہے پیارے خداوند۔ تیرے آگے التجا ہے، تیرے آگے منت ہے پیارے خداوند، میری اس وقت کی فریاد کو سن، اپنی حضوری میں قبول فرما۔ مانگ لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند کا شکر ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی، میری طرف سے بہت بہت سلام ہو، اور خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو، آمین۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔